نے ہم ماڈل ٹاؤن نئی جی آئی ٹی نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ جی آئی ٹی کا پاکستان عوامی تحریک سے رابطہ، جی آئی ٹی نے واقعے سے متعلق ثبوت طلب کیا ہے۔ عمر جاوید اس بارے میں بتائیں گے، بتائیے عمر جاوید۔ جی بالکل، نئی بننے والی جی آئی ٹی نے تھانہ ماڈل ٹاؤن میں تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ پاکستانی عوامی تحریک کے ذرائع کے مطابق جی آئی ٹی نے شواہد جو ہیں وہ مانگے ہیں جو ان کے پاس پیٹ کے پاس موجود ہیں۔ اسی طرح جو گواہان ہیں جنہوں نے گزشتہ پہلے بننے والی جی آئی ٹی کے اندر اپنے بیانات ریکارڈ کرائے تھے، ان کو گواہان کو جو ہے وہ بھی طلب کیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو اے ڈی خواجہ ہیں، جو جی آئی ٹی کے سربراہ ہیں اور وہ آئی جی موٹر وے بھی ہیں، انہوں نے جو کنوینئر ہیں اور باقی جو دیگر عہدیداران ہیں ان کو کہا ہے کہ جتنے باقی جو متعلقہ افسران پولیس پنجاب پولیس کے ہیں ان کو بھی سمن کیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ پیٹ کو بھی کہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے جو حکم کے اوپر جی آئی ٹی بنی ہے اس کے اندر تمام شواہد کے ساتھ آئے اور بھرپور تعاون کرے، تاکہ جس طرح انہوں نے پچھلی جی آئی ٹی کو مسترد کیا تھا اور اس کے جو ریزلٹ تھے اس کو ماننے سے انکار کیا تھا، دوبارہ باقی